میں کہ میرے والد محترم کی پیدائش کے 100 سال پورے ہو رہے ہیں, اور اسی سلسلے میں یہ مشاعرہ منعقد کیا گیا تھا. ہمارے صدر میں دوبا کی ایسوسیشن کی عظمت تھی, اور سارے مشاعرہ بقرعید کے موقع کو کرا دیا, اور بیچ میں غائب ہو گیا. ادھر بھی یہ دلالہ نے بیان کیا کہ میں جاتا دوں گا کہ جب بھی موقع ابھی دقت کی ہوتی ہے جب بھی موقع کبھی دل کر کے اٹھیے. زمانہ آج بدلا جا رہا ہے, سبقہ کا شعر ہے, اور بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کو. ایک بار پھر میں دل کی گہرائیوں سے اپنی طرف سے, اپنے خان بازی کی طرف سے, ادارہ قرآن کی اور بستی کی طرف سے سب لوگوں کو شکریہ مبارکباد دیتا ہوں.